पेड़ पौधे शजर हजर या जितनी भी जमीन के अंदर जितनी भी खाने की चीजें हैं, फल है, जो भी है, हम ये कहें कि अल्लाह ने अपने लिए नहीं, उसने अपने लिए कुछ नहीं बनाया। उसने जो कुछ बनाया हम गुनाहगार पापियों के लिए बनाया है। उसने सारी चीजें इंसान के लिए बनाई हैं। इंसान को सिर्फ रब ने अपनी इबादत के लिए बनाया है। इंसान का फर्ज ये बनता है कि अल्लाह ने पूरी दुनिया की हर शय को हमारे लिए पैदा किया है, हर चीजें हमारे लिए पैदा की है, तो फिर हमारा फर्ज ये बनता है कि हम अपने रब की इबादत करें, उसको राजी करें और शुक्र अदा करें कि रब कदीर हम इस लायक तो नहीं थे, मौला तूने हमें गेहूं अता किए। उसके साथ साथ अगर हमारा गेहूं की रोटी से मन भर जाए तो फिर हम बाजरी खा लेते हैं, सुभान अल्लाह, उससे हमारा मन भर जाता है। तो फिर हमें कभी ज्वार की रोटी खा लेते हैं, कभी मक्की की खा लेते हैं। सब्जियां एक एक नहीं, अगर वो चाहता तो सिर्फ एक ही सब्जी इंसान के लिए कर देता, लेकिन प्यारे अलग अलग 10-10 रंग की सब्जियां रब्बे कदीर ने दी, इसलिए कि इंसान की ये फितरत है, वो एक चीज पर सब्र नहीं कर सकता, एक चीज पर जिंदगी नहीं गुजार सकता, इसलिए 10-10 रंग की सब्जियां दी हैं। वो चाहता तो एक ही फल आपको दे देता, सिर्फ केला ही आपको दे देता, आप उसी पर केले पे गुजारा कर लेते, लेकिन नहीं, उसने अलग अलग तरीके के फल दिए, अलग अलग तरीके की सब्जियां दी, अलग अलग तरीके के मेवा दिए, ताकि इंसान खाए और खाने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करे और शुक्र अदा करने के बाद रब्बे कदीर की इबादत करे और अपने मौला को राजी करे। अल्लाह अकबर। आज हम इन चीजों से बहुत दूर चले गए प्यारे, बहुत दूर चले गए। हमें अगर हकीकत कहें तो बुरी बात नहीं है, हमें ये तक मालूम नहीं है अभी कितनों को कि रमजान आया है कि नहीं आया, अभी हमें ये भी एहसास नहीं है। आज हमें एहसास नहीं होगा। आज अगर मैं कहूंगा तो आपको बुरा भी लगेगा, लेकिन प्यारे आपको भी दुनिया से जाना है, मुझे भी जाना है। कल जब आपसे इसके बारे में पूछा जाएगा, ये इबादत वो इबादत है कि किसी हाल में माफ नहीं है। रोजा फर्ज है, फर्ज। अगर एक बार को ये महफिल जो हमने सजाई है, अगर हम इसको ना करेंगे, ये क्या है? अकीदत है, मोहब्बत है, प्यार है, इश्क है हुजूर से, तो हम करते हैं। निस्बत है तो करते हैं, हुजूर के उम्मती हैं तो करते हैं, लेकिन ये फर्ज नहीं है, ये वाजिब नहीं है कि हम ये कहें कि भाई ये फर्ज हो, ये वाजिब हो, अगर नहीं करेंगे तो इस्लाम से खारिज हो जाएगा। नहीं, अगर इसको नहीं भी करेगा तब भी इस्लाम से खारिज नहीं होगा। इश्क हुजूर से रखे, मोहब्बत हुजूर से रखे, महफिल सजाए या ना सजाए, लेकिन अल्लाह ने रोजा फर्ज किया है। अगर इसको ना रखेगा, जिंदगी भर पूरी इबादतें करता रहे, एक रोजा भी अगर कज़ा कर दिया तो सारी जिंदगी की इबादत एक तरफ और एक रोजा एक तरफ, वो है रोजा। लेकिन हम अदब ही नहीं है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं अपनी बात नहीं करता, हुजूर की बात बता रहा हूँ आपको। आज हम रमजान का अदब भी नहीं करते कि भाई किसी का रोजा है तो हमें मतलब अदब उसका करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ये मैं अपनी बात नहीं, हुजूर की बात, हुजूर का कौल बता रहा हूँ मैं आपको, ताकि आपके दिल के अंदर एहसास हो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मिंबर पर जुमे का खुतबा दिया जाता है, हुजूर मिंबर रसूल पर, उस मिंबर पर हुजूर तशरीफ लेकर जा रहे हैं। जब अल्लाह के हबीब ने पहला कदम मिंबर पर रखा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब पहला कदम रखा तो कहा आमीन। दूसरा कदम पाक रखा, फिर फरमाया हुजूर ने आमीन। तीसरा कदम पाक रखा, अल्लाह के हबीब ने फिर फरमाया आमीन। सहाबा ने ये सुना, उसके बाद नमाज अल्लाह के हबीब ने अदा कराई। नमाज हो गई, होने के बाद सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, इससे पहले अल्लाह के हबीब आप मिंबर पर जाते थे, कभी आपने आमीन नहीं कहा, लेकिन आज आमीन क्यों कहा? अल्लाह के हबीब बताए तो सही। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनो मेरे सहाबा, जब मैं मिंबर पर पहला कदम रखा, जिब्रील आए और आने के बाद में जिब्रील ने अर्ज किया, जिब्रील ने कहा, अल्लाह उस कौम को गारत कर दे, यानी हलाक कर दे उस कौम को। किस कौम को? अल्लाह उस कौम को हलाक कर दे जो कौम
जिनको माँ बाप जिनको मिले और वो माँ बाप उनको मिलने के बाद वो अपने वालिदैन का अदब ना कर पाए, यानी अपने वालिदैन का अदब ना कर पाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत उनके वालिदैन के कदमों के नीचे रखी है, लेकिन वो उस वालिदैन उस मकाम तक पहुंच गए, बुजुर्ग हो गए, लेकिन औलाद उनका अदब ना कर पाई, अल्लाह उस कौम को हलाक कर दे, उनको जो अपने वालिदैन का अदब ना कर पाए। हुजूर ने फरमाया आमीन। अल्लाह के हबीब ने दूसरी सीढ़ी पे कदम रखा, जब दूसरी पर कदम रखा जिब्रील ने कहा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह, रब्बे कदीर उस कौम को हलाक कर दे जो रमजान का मुबारक महीना पाए और अदब ना करे, अपने मौला को राज़ी ना करे। हुजूर फरमाते हैं आमीन। जो दुआ जिब्रील करें और आमीन हुजूर कहें, फिर आप ये चाहें कि आप बच जाएंगे, आप ये चाहते हो कि फिर आप हलाकत से बच जाएंगे? क्या चीज है आपके पास में बचने के लिए? क्या है आपके पास? है क्या बचने के लिए? कुछ नहीं है बचने के लिए। अल्लाह का खौफ दिल के अंदर बसा है। अगर खौफ दिल के अंदर बसा लिया, रब को राजी कर लिया, ये सबसे बड़ी दौलत है। और आपने पूरी दुनिया की दौलत कमा ली, खा खा के यहां तक भर लिया, दुनिया तो बर्बाद की, दुनिया से जाने के बाद आखिरत और बर्बाद हो जाएगी। ये आपको कोई पीर नहीं बताएगा, आखिरत और बर्बाद हो जाएगी। इसलिए रमजान का अदब किया करें। ये अल्लाह ने जो हमें रोजा दिया है, किस लिए दिया है? इसलिए नहीं दिया कि मतलब हम रोजा के हम सिर्फ खाएं और वो या वो करें, या सिर्फ हम रोजा रखने से हमारी सेहत पर कुछ असर पड़े, ताकि इंसान गुनाह से बच जाए, इंसान गुनाह से पाक हो जाए, अपने करीम से, अपने रब से उसका रिश्ता मजबूत हो जाए। रब्बे कदीर उन बंदों को पसंद करता है जो गुनाहों से पाक होते हैं, जो गुनाहों से दूर रहते हैं, जो अल्लाह की नाफरमानियां नहीं करते। रब्बे कदीर उन बंदों को ज्यादा पसंद करता है, ना कि उनको पसंद करता है कि जो खाए, गुनाह करें, रमजान का अदब ना करें, बड़ों का अदब व इकराम ना करें, ऐसी छुट्टा बैल की तरह। हजरत जुनैद बगदादी रदी अल्लाह तआला अन्हु से, वो हजरत मौलाना रूम अलैहिर्रहमा से, हजरत मौलाना रूम से पूछा कि इंसान किसे कहते हैं? आपने फरमाया इंसान, फरमाया हाँ, फरमाया इंसान किसको कहा जाता है? आप फरमाते हैं कि उसने कहा कि इंसान तो उसको कहते हैं जो इंसान खाए। फिर आपने फरमाया कि वो इंसान जो दिन भर खाता रहे, तो उस इंसान में और फिर बकरी और गाय भैंस में फिर क्या फर्क है? जो दिन भर खाए, फिर उसमें जो इंसान दिन भर खाता रहे, फरमाते फिर उसमें और बकरी में फर्क क्या है? फिर उसमें जैसे बकरी, आप पेट भरा हुआ हो, बकरी को खिला दीजिए आप, लेकिन उसके बाद में फिर छोड़ दीजिए तो जहर भी अगर उसके आगे रखा होगा तो वो जहर में भी मुंह मार देगी, बकरी को क्या मालूम। तो फरमाते हजरत मौलाना रूम के फिर उस इंसान में और फिर बकरी में फर्क क्या है? फिर फरमाया उस इंसान में जिस इंसान को हलाल और हराम का तमीज ना हो, फिर उसमें और जानवर में फर्क क्या है? फिर उसमें और जानवर में फिर फर्क क्या है? फिर फरमाया जिसको हराम और हलाल और अदब का तमीज ना हो, फिर उस कुत्ते में और गधे में फिर क्या फर्क है? फिर कुत्ते और गधे में क्या फर्क है? फिर फरमाया कि इंसान कहते किसको है? तो आप फरमाते इंसान की अगर असल देखना चाहते हो तो हजरत मौलाना रूम खुद दिन के वक्त में, रात में नहीं। हम तो रात में, हमारी अकल तो रात में काम करती है, लेकिन जो अकल वाले होते हैं बाकी में, जिनके दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ होता है, वो फिर सूरज की रोशनी में काम नहीं करते, फिर सूरज की रोशनी काम नहीं करती उनके सामने। फिर फरमाते हैं कि जब सही इंसान की जब तलाश की मैंने, तो फरमाते दिन की रोशनी में चिराग लेकर मैंने ढूंढा कायनात में, लेकिन मोहम्मद अरबी से सच्चा इंसान मैंने दुनिया में नहीं पाया। चिराग लेकर ढूंढा मैंने, लेकिन हुजूर जैसा सच्चा इंसान मैंने कायनात में कहीं नहीं पाया। फरमाया अगर इंसान की बात करते हो तो फिर इंसानों में सिर्फ हुजूर हैं, उनसे सच्चा इंसान फिर कोई नहीं है। तो हजरत जिब्रील फरमाते कि उस कौम को हलाक कर दे। यही की बात नहीं करता, मैं देख के किसी का इंतकाल हो जाता है या कोई और भी कोई होता है तो हमें अदब रहता ही नहीं, हम बाकी में बकरी की तरह एकदम खाते रहते हैं, बकरी की तरह खाते हैं। हमें ये हम समझते ही नहीं कि हम मुसलमान हैं,
اللہ نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہے، حضور کا امتی بنایا ہے. حضور کہہ رہے ہیں کہ ہاں آمین. جبریل کہہ رہے ہیں اللہ اس قوم کو ہلاک کر دے جو رمضان پائے، ادب نہ کرے، اپنے مولا کو راضی نہ کرے. جبریل دعا کر رہے ہیں، حضور آمین کہہ رہے ہیں. حکم یہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر کوئی غریب میرا امتی بھی دعا کرتا ہے، اگر وہ دکھی ہوتا ہے اور وہ دعا کر دیتا ہے تو عرش ہل جاتا ہے اس کی دعا سے. اور جہاں حضور دعائیں کرے. آج ہم دیکھتے نہیں ہے، پریشان نہیں کیا؟ بتاؤ ہم پریشان نہیں کیا؟ ہم پریشان نہیں ہے، چاہے بھلے سب کچھ ہے لیکن پھر بھی سکون نہیں ہے، پھر بھی سکون نہیں ہے. جو دل کو قرار ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. کیونکہ ہم نے ادب ہی نہیں کیا، ہم نے اپنے اسلام کو سمجھا ہی نہیں، ہم نے اپنے دین کو سمجھا ہی نہیں. ہم نے سب کچھ صرف دنیا کو سمجھ لیا ہے، دنیا کو ہی سب کچھ سمجھا ہے ہم نے. دنیا سے جانے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے، کیا ہونا ہے، ہمیں قبر میں کیسے رہنا ہے. آج شام کو اگر لائٹ کٹ جاتی ہے، آپ کھانا کھانے بیٹھو، آپ کھانا نہیں کھا پاتے. مچھر آپ کے جسم پر بیٹھ جائے آپ برداشت نہیں کر پاتے. سوچو ذرا، ایک روزہ آپ چھوڑیں گے، پوری زندگی بھر کے آپ روزے رکھیں گے، پھر بھی اس روزے کے برابر نہیں اس کا حق ادا نہیں ہو پائے گا. ایک مچھر کا ڈنک آپ برداشت نہیں کرتے ہیں تو سوچو ذرا، قبر کے اندر جب بچھو آئیں گے، قبر کے اندر جب سانپ آئیں گے تو اس کو بچانے کے لیے کیا آپ کے یا میرے سسر آئیں گے؟ کیا بتاؤ کون آئے گا؟ کوئی مفتی صاحب آئیں گے، کوئی علامہ صاحب آئیں گے، کوئی پیر صاحب آئیں گے. سب کو اپنی اپنی پڑی ہوگی وہاں پر. وہاں صرف سب کو اپنی اپنی ہوگی، اپنی اپنی نفسی نفسی کا عالم ہوگا. اس لیے آپ کو اپنی قبر کی تیاری خود کرنی ہے، کوئی نہیں کرے گا. جیسے آپ اپنے پیٹ کی فکر خود رکھتے ہیں، اپنے کھانے کی فکر خود رکھتے ہیں، آپ کو پیاس لگتی ہے اپنی بھوک کی فکر آپ خود رکھتے ہیں، ایسی آپ کو اپنی قبر کی فکر خود کرنا ہوگی. یہ سوچے کہ ہمارے مرنے کے بعد کوئی کر دے گا، پیارے کوئی نہیں کرے گا. بیٹا باپ کے لیے زندے پہ کچھ نہیں کرتا، زندے پہ کچھ نہیں کرتا تو مرنے کے بعد آپ سوچو کون کیا کرے گا. صرف نام کے لیے اتنا ہی کر دے گا، جیسی فاتحی ہو رہی ہے نام کے لیے کر دے گا. اگر نہیں کرے گا تو پھر سماج برا کہے گا. حال یہ ہو گیا ہے، صرف محبت صرف دکھاوے کی رہ گئی ہے. دکھاوے کی محبت، دکھاوے کا پیار ہے، وہ عشق نہیں ہے. جو ہم سوچے کہ ہمارے حضور کو جو عشق رب قدیر نے عطا کیا تھا امت کے لیے، جو حضور کو پیار دیا تھا رب قدیر نے کہ حضور اپنی امت کی خاطر رات رات بھر روتے رہے، ہم اپنی قبر کی تیاری کی خاطر نہیں روتے. حضور ہماری خاطر روئے. ہم گناہ کر رہے ہیں، نافرمانیاں کر رہے ہیں، اللہ اس کے رسول کے قول سے ہٹ کر چل رہے ہیں، اپنی زندگی دین سے دور گزار رہے ہیں، اپنی زندگی شریعت سے ہٹ کر گزار رہے ہیں. حضور ہماری خاطر ہم بستروں پہ رات کو سو رہے ہیں، ہمیں فکر ہی نہیں ہے کب نماز ہے، کب روزہ ہے، کب ہمیں دین کا کام کرنا ہے، کب ہمیں فجر میں اٹھنا ہے، کب عشاء ہے، کب ظہر ہے، ہمیں فکر نہیں. ہم بستر پر چین کی سکون کی نیند سو رہے ہیں. اللہ کے حبیب جس کو رب قدیر نے دونوں جہاں کا مالک و مختار بنایا ہے، وہ بستر چھوڑ کر اپنا سر سجدے میں رکھ کر رب نے اپنی امتی کی صدائیں گنگنا رہا ہے. وہ حضور، ان کو کیا ضرورت تھی، ان کو کیا ضرورت تھی. آج ہماری فکر ہمارے باپ کو نہیں ہے، ہماری فکر ہمارے بیٹے کو نہیں ہے، تو حضور کو ہماری فکر کیا تھی. لیکن حضور کو محبت تھی ہم جیسے پاپیوں سے، حضور کو پیار تھا ہم جیسے پاپیوں سے، ہم جیسے نکموں سے پیار تھا حضور کو. اللہ اکبر. حضور کی امتی حضرت بہلول رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دیکھیں آپ ولیوں کو ایسے کوئی نہیں مانتا. ایسے ہی ہم نہیں مانتے کہ صرف ہم سوچیں کہ ولیوں کی بارگاہ ہم چادر چڑھا دیں یا نیاز دلا دیں، ان کے نام کا ہم لنگر کر دیں، یہی صرف ہو جاتا ہے اس کی بنا پر. نہیں، انہوں نے بڑی دین کے بڑے کام کیے، ان کو بھی ہم سے بڑی محبت تھی، ان کو بھی ہم سے بڑا پیار تھا. ہم تو صرف آج ان سے محبت رکھتے ہیں تو اس بنا پر رکھتے ہیں کہ ہمارا اگر یہ کام ہو جائے گا تو ہم چادر چڑھا دیں گے، ہمارا یہ کام ہو جائے گا تو ہم یہ کام کر دیں گے. یعنی ہم منتیں مانگتے ہیں کہ اگر ہماری مرادیں پوری ہو گئی تب ہم جا کر پھول چڑھائیں گے، اور اگر مرادیں پوری نہیں ہوتی تو ہم پھول بھی نہیں چڑھاتے. ہم اتنے بڑے ضدی ہو چکے ہیں حقیقت میں کہ اگر کام ہو گیا ہمارا تب تو خواجہ ہند کا راجا ہے، اور اگر کام نہیں ہوا تو پھر آدمی نہیں مانتا. پھر آج کل یہی ہو گیا ہے. لیکن دیکھیں آپ حضرت بہلول رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وقت کا مجذوب ولی، دیوانہ ولی، قبرستان کے اندر گئے.
قبرستان کے اندر جا کر بیٹھ گئے اور بیٹھنے کے بعد میں اپنے خالق کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد میں اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اے میرے پروردگار تو ان سے راضی ہو جا، مولا تو ان سے راضی ہو جا۔ مطلب ہمارا حال یہ کہ ہم اپنے باپ کے لیے دعائیں نہیں کر رہے، یا بیٹا باپ کے لیے، باپ بیٹے کے لیے نہیں کر رہا ہے، لیکن وہ جس سے کوئی ہمارا رشتہ ہی نہیں ہے، جو رب کا ولی ہے، رب کا دوست ہے، ہمارا اس سے کوئی رشتہ نہیں ہے، لیکن صرف حضور کا امتی ہونے کی خاطر وہ ہم جیسے پاپیوں کے لیے دعائیں کر رہا ہے قبرستان کے اندر۔ اے مولا، اے میرے خالق، تو کریم ہے نا، مولا تو ان سے راضی ہو جا، تو ان سے راضی ہو جا۔ آواز آئی، اے بہلول، ان کو دنیا میں وقت دیا گیا تھا، دنیا میں وقت دیا گیا تھا راضی کرنے کا، انہوں نے وہاں مجھے راضی نہیں کیا۔ جب وہاں راضی نہیں کیا تو جب موت آتی ہے تو دروازہ پھر توبہ کا بند ہو جاتا ہے، موت آتی ہے دروازہ پھر نیکیوں کا بند ہو جاتا، پھر اس کے بعد کچھ نہیں، پھر جتنا دنیا کے اندر کیا، جتنا ساتھ میں تھا وہ تو یہی رہ گیا، اعمال جتنے تھے، اب چاہے اس کو دولت کہیے یا اعمال کہیے یا نیکی کہیے یا گناہ کہیے، صرف وہی ساتھ گئے۔ اب جب وہ ساتھ گئے تو پھر اس کا بدلہ ہے، صرف اگر نیکی کی ہے، اللہ کو اگر راضی کیا ہے، رمضان کے روزے رکھے ہیں، نمازیں پڑھی ہیں، اپنی زندگی کا یہ خیال کیا ہے کہ رب قدیر نے دنیا کی ساری چیزیں میرے لیے پیدا کی تھی، لیکن خالق نے مجھے جو پیدا کیا تھا اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تھا، اگر یہ چیزیں تھیں اور اس کے بعد دنیا سے گئے تو پھر دنیا تو راضی نہیں ہوئی، پھر خالق راضی ہو جاتا ہے، اور جب خالق راضی ہو جاتا ہے تو وہ رہتی تو 2 گز ہے، لیکن جب خالق راضی ہوتا ہے تو پھر وہ اتنی چوڑی کر دی جاتی ہے کہ جہاں تک نظر جائے وہاں تک قبر کو کشادہ اور چوڑا کر دیا جاتا ہے، پھر وہاں تک اتنی پھیلا دی جاتی ہے۔ اور اگر راضی نہیں کیا ہے تو وہ اوپر سے صرف 2 گز دیکھنے میں لگتی ہے، اوپر 2 گز، آپ آئے میں آیا، اور جب چلے گئے اور جب اعمال خراب تھے تو وہ کھودی تو 2 گز تھی، لیکن وہ پھر وہ 2 گز نہیں، پھر وہ 1 گز بھی، آدھا گز بھی نہیں بچی گئی۔ آدھا گز یہ اپنی بات نہیں کرتا میں کہ مطلب آپ یہ کہہ کہ میں اپنی بات یا غصے میں یا کچھ میں نہیں، آپ کو پیار سے دین کی بات بتا رہا ہوں، جو حدیثوں کے اندر جو ہے وہ بتا رہا ہوں، آپ کو علماء بیٹھے ہیں، وہ رہتی ضرور 2 گز چوڑی ہے، لیکن اگر اعمال صحیح نہیں ہے، اگر تیاری نہیں کی ہے، جیسی دنیا کے اندر گھر کی، شادی کی، مکان کی، گاڑی کی، بنگلے کی، بینک کی، جیسی اس کی فکر رکھی تھی بھرنے کی، اگر اس قبر کو بھرنے کی فکر نہیں رکھی ہے تو وہ 2 گز چوڑی نہیں، پھر وہ 1 انچ بھی چوڑی نہیں بچتی، پھر وہ ایسے مل جاتی ہے جیسے کاغذ ہو جاتا ہے نا، کاغذ، پھر وہ ایسے ہو جاتی ہے، وہ یہاں سے پھر یہاں آ جاتی ہے، پھر وہ اب سوچو اگر یہاں سے وہ یہاں آ گئی اور آپ کا جسم اتنا موٹا ہے، آپ نے دنیا کے اندر کھایا ہے، روزہ تو رکھا نہیں، 3 ٹائم کھایا ٹھانس کے، اور جب ٹھانس کے کھایا تو پھر ہو گیا گدھے کی طرح، اور جب گدھے کی طرح ہو گیا تو پیٹ ہو گیا یہ موٹا، اور جب یہ موٹا ہو گیا تو پھر 2 گز تو تھی اور آپ اتنے موٹے چوڑے تھے، اسی کے اندر ٹیٹ آئے، اور جب ٹیٹ آئے تو پھر خالق کا فرمان، حبیب کریم کا فرمان کہ وہ پھر قبر پھر چوڑی سچ پھر ایسے ٹیٹ کر دی جاتی ہے، جب ٹیٹ کر دی گئی تو آپ کا تو جسم اتنا موٹا تھا، پھر وہ پس کے یہ آ گیا، ادھر کی ادھر، جو یہاں تھی وہ یہ گئی اور جو یہ تھی وہ یہ گئی، بس ختم، وہ ادھر سے ادھر نکل گئی، ادھر سے ادھر نکل گئی۔ اب سوچو آپ، ابھی آپ زندہ ہو، الحمدللہ بھی تو آپ آواز دے سکتے ہو، اگر میں آپ کو دباؤں یا کوئی آپ کو دبائے یا آپ ہی مجھے دبا لیجئے، آپ کو بار بار دباؤں گا تو آپ کو پتہ نہیں کتنا وہ کر رہا ہے، آپ مجھے دبائیے، آپ مجھے دبائیں تو ظاہر سی بات ہے میں آواز دوں گا نا کسی کو، کوئی نہ کوئی تو میری فریاد سنے گا ہی، کسی کو تو رحم آئے گا ہی، لیکن وہاں پھر رحم کی بھیک آپ مانگیں، وہاں رحم کی بھیک نہیں ملنے والی، تبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ اللہ نے یہ آپ کو زندگی دی ہے، بڑی قیمتی زندگی دی ہے پیارے، یہ جو زندگی ہے نا، اس کے بعد ہم یہ چاہیں کہ اس سے اچھی زندگی آگے آ جائے، لیکن یہ جو زندگی ہے اس زندگی جیسی پھر آپ کو زندگی نہیں ملے گی، اس زندگی جیسی، اس کے بعد
اس کے بعد ہم یہ چاہیں کہ تو پھر بڑا مشکل وقت آ جائے گا. اس لیے ابھی خالق نے، اس کریم نے، اس رب نے آپ کو وقت دیا ہے، زندگی دی ہے. اپنے مولا کو راضی کیجئے. رمضان اسی لیے دیا ہے تاکہ آپ اپنے گناہوں سے پاک ہو جائیں، اور جب آپ 30 دن کنٹینیو روزہ رکھیں گے، نماز پڑھیں گے، اور آپ کی خاطر، اللہ نے اپنے لیے نہیں، میں نے پہلے کہا تھا کہ رب نے اپنے لیے نہیں، اللہ نے شیطان کو بھی قید صرف آپ کی خاطر کیا ہے. آپ کی خاطر. اس کو شیطان بند کرنے سے اس کا کوئی نقصان نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ بھائی نہیں اس سے یہ نقصان ہے. میرے رب کا کوئی نقصان نہیں ہے، وہ نقصان سے، فائدے سے پاک ہے. وہ خود مالک ہے، جسے چاہے جو دے. وہ پاک ہے ان چیزوں سے کہ اسے نقصان ہو نہیں. اس نے شیطان کو بھی جو قید کیا ہے آپ ہی کے لیے کیا ہے. جنت کے دروازے کھولے ہیں اس نے آپ کے لیے کھولے ہیں. جہنم کو بند کیا ہے اس نے آپ کے لیے کیا ہے. اس نے اپنے لیے نہیں کیا. اس نے جہنم کو جو بند کیا ہے آپ کے لیے. آپ اپنے رب کا خوف دل کے اندر بسائیں، اللہ کو راضی کریں. کتنے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جب اللہ کا خوف ان کے اندر آ جاتا ہے تو وہ اسی خوف میں، اسی مہینے میں چلے جاتے ہیں ڈائریکٹ جنت میں.